سے بس وہیں سے شروع ہوا تھا اور آج بھی اسی زبان کے ساتھ جیتا کھاتا پیتا ہوں. یہ زبان جس کے لیے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ ہندوستان کی زبان تمام ہندوستانیوں کی زبان ہے, کسی مذہب ملت سیکشن یا اس کی زبان نہیں ہے. اور یہ بات اس یونیورسٹی نے بڑی کامیابی سے ثابت کی ہے. مبارکباد یونیورسٹی کے لیے, اور میری نیک خواہشات کہ آئندہ ترقی کرتی رہے یہ یونیورسٹی اسی طرح سے. میرا کامن مین کا, ایک عام آدمی کا عشق ہے اردو سے. یہ کیسا عشق ہے اردو زبان کا, مزہ گھلتا ہے لفظوں کا زبان پر کہ جیسے پان میں مہنگا قمام گھلتا ہے. مزہ آتا ہے, مزہ گھلتا ہے لفظوں کا زبان پر کہ جیسے پان میں مہنگا قمام گھلتا ہے. نشہ آتا ہے اردو بولنے میں, گلوری کی طرح ہیں منہ لگی سب اصطلاحیں, لطف دیتی ہیں. حلق چھوتی ہے اردو تو حلق سے جیسے مے کا گھونٹ اترتا ہے. حلق چھوتی ہے اردو تو حلق سے جیسے مے کا گھونٹ اترتا ہے. بڑی ایرسٹوکریسی ہے زبان میں, فقیری میں نوابی کا مزہ دیتی ہے اردو. بڑی ایرسٹوکریسی ہے زبان میں, فقیری میں نوابی کا مزہ دیتی ہے اردو. اگرچہ معنی کم ہوتے ہیں اور الفاظ کی ہمیشہ افراط ہوتی ہے, مگر پھر بھی بلند آواز پڑھیے تو بہت ہی معتبر لگتی ہیں باتیں. کہیں کچھ دور سے کانوں میں پڑتی ہے اگر اردو, کہیں کچھ دور سے کانوں میں پڑتی ہے اگر اردو, تو لگتا ہے کہ دن جاڑوں کے ہیں, کھڑکی کھلی ہے, دھوپ اندر آ رہی ہے. عجب ہے یہ زبان اردو, عجب ہے یہ زبان اردو. کبھی یوں ہی سفر کرتے اگر کوئی مسافر شعر پڑھ دے میر غالب کا, تو چاہے اجنبی ہو یہی لگتا ہے وہ میرے وطن کا. عجب ہے یہ زبان اردو. کبھی یوں ہی سفر کرتے اگر کوئی مسافر شعر پڑھ دے میر غالب کا, وہ چاہے اجنبی ہو یہی لگتا ہے وہ میرے وطن کا ہے. بڑے شائستہ لہجے میں کسی سے اردو سن کر کیا نہیں لگتا کہ ایک تہذیب کی آواز ہے اردو, کہ ایک تہذیب کی آواز ہے اردو. بہت بہت شکریہ, تھینک یو, مبارک.